3.5 साल जब इमरान खान का था, इक़्तिदार था, ये इमरान खान हुकूमत में था, तो नवाज शरीफ साहब किसकी मदद से बाहर गए थे लंदन? एस्टेब्लिशमेंट की। वही ख्वाजा वही मैं कह रहा हूँ, एक शर्मनाक दिन है। आप मुझे बताइए, सनम जावेद का तो था ना सारा कुछ, उसकी तो वीडियोस भी मौजूद थी, क्यों छूट गई फिर? तो सर आज भी तो यही बात कर रहे हैं ना, आज क्यों बाहर है? अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन काम, मैं इसलिए मेवान हूँ और हाज़िर हूँ एक नई वीडियो लेके आपके सामने। नाज़रीन काम, साफ़ी जो हैं वो भी तकसीम दर तकसीम है। कोई पीटीआई का साफ़ी है, कोई PMLN का साफ़ी है, कोई सच्ची बात जो है वो करने के लिए तैयार नहीं है। अगर पीटीआई का कोई साफ़ी है तो वो फिर पीटीआई के तमाम जुर्म और तमाम गुनाह और सारी चीज़ों को जो है वो छुपा कर उनकी सारी अच्छाइयाँ सामने लाता है। और नून लीग के जो लोग हैं वो तो उनके तो क्या करें। अभी ज़ेर नज़र आप वीडियो जो देखेंगे, इसमें गरीदा फ़ारूकी साहब जो हैं वो ज़मीन और आसमान के कलाबे में ला रही हैं कि जी इमरान खान साहब ने 9 मई को जुर्म किया और तमाम जितने भी जराइम की फहरिस्त है वो सिर्फ और सिर्फ पीटीआई ने किए। आप ज़रा ये वीडियो देखिए, फिर इसके ऊपर बात करते हैं। किसी भी इंसान के खिलाफ सबसे बड़ा जुर्म क्या हो सकता है? सबसे बड़ा जुर्म कत्ल को बहुत बड़ा जुर्म कहा गया, किसी शख्स की कत्ल सबसे बड़ा जुर्म है। जी ठीक है, कत्ल की भी माफी है शरीयत में, इस्लाम में, मज़ाहिब में, आपके कानून में है माफी की नहीं? बिल्कुल है। कि अगर आप माफ करना चाहें, जो वारिसीन हैं, जो लवायकीन हैं, अगर वो माफ करना चाहें तो वो माफ कर सकते हैं। राइट है ना? आपका शरीयत, आपका इस्लाम, आपका मजहब, आपका मुआशरा इसकी इजाजत देता है। सो यहाँ पर जो मुतासरा फरीक है, विच इज एस्टैब्लिशमेंट, विच इज मिलिट्री, विच इज रियासत पाकिस्तान, अगर वो इस पर आमादा है मुतासरा फरीक कि हम माफी देना चाहते हैं, तो फिर माफी हो सकती है ना। मुतासरा फरीक है, ये कोई कत्ल की तरह का जुर्म तो नहीं है। हाँ, बहावत की तरह का एक जुर्म था। चाहते जरूर थे कि इसमें लाशें गिरे, चाहते जरूर थे, किसी की ख्वाहिश जरूर थी जो पूरा एक बहावत का प्लान। और अगर मुल्जिम सेहत जुर्म से इनकार कर दे गरीदा साहब, तो फिर क्या करें? फिर तो अदालत में मामला जाएगा। मेरा अगर आर्ग्यूमेंट आप कंप्लीट होने दें, मैं आपसे पहले जो गुजारिश कर रही थी कि इमरान खान का पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का बहुत बड़ा यू टर्न और उनकी सियासी शिकस्त है। ये कहना कि हम तो 9 मई में मुलव्विस थे ही नहीं, वहां से लेके आ गए कि अच्छा अब आप हमें दिखा दें, फला दिखा दें, ये दिखा दें, चू दिखा दें, ची दिखा दें, ये दिखा दें, तो फिर हम माफी मांग लेते हैं। यानी कि आपने एक यूटर्न तो ले लिया, आप माफी मांगने पे आमादा तो हो गए। फिर इमरान खान ने ये भी एतराफ कर लिया कि जी पेट्रोल बम 9 मई को पुलिस के ऊपर, पुलिस कौन है? रियासत है ना, कानून नाफिज करने वाले इदारे हैं ना, तो मान लिया कि ज़मान पार्क में पेट्रोल बम मेरे लोगों ने फेंके थे। ये भी मान लिया कि GHQ के बाहर एहतजाज मैंने कॉल दी थी। ये भी मान लिया कि कंटोनमेंट एरियाज में एहतजाज की कॉल मैंने दी थी। सो एहतजाज क्या वहां पे लड्डू बांटने के लिए होने थे? एहतजाज क्या वहां पे जश्न मनाने के लिए होने थे? जब आप लोगों की एक जहन साजी करेंगे 1.5-2 साल के अंदर के जी ये मीर जाफर हैं, ये मीर सादिक हैं, ये गद्दार हैं, ये जानवर हैं, ये फला हैं, मेरे ऊपर जुल्म हो गया और बदला लेना है और श्रीलंका बना देंगे और मुल्क में आग लग जाएगी, तो फिर आपका वर्कर इसी तरह से ऑपरेट करेगा। बेनजीर भुट्टो की जब शहादत हुई थी बीबी साहिबा की, तो क्या जहन साजी हुई थी? आसिफ जरदारी ने ये जहन साजी की, बिखरे हुए थे पीपल्स पार्टी के कारकुनान, चाहते तो पूरे पाकिस्तान में आग लगा सकते थे, लेकिन आसिफ जरदारी ने जहन साजी की कि नहीं करना, पाकिस्तान खपे, पाकिस्तान के खिलाफ कोई आपने ऐसी हरकत नहीं करनी। ये होता है एक लीडर का फर्ज, एक उसकी जिम्मेदारी। आप आसिफ जरदारी की सियासत से लाख इख्तिलाफ करें, आप उनके ऊपर लाख करप्शन के इल्जामात लगा दें, लेकिन आप कंडक्ट देखें इवेंट टू इवेंट, इंसिडेंट टू इंसिडेंट। तो क्या ये कंडक्ट इमरान खान को नहीं दिखाना चाहिए था? फिर आप कह रहे हैं कि जी मैं इसमें मुलव्विस नहीं हूं। ठीक है, आपको सीसीटीवी फुटेज चाहिए ना। भाईजान मुझे एक बात बताएं। पहली बात तो ये कि जिस तरह मैं सुन रहा हूं कि ये पाँव पड़ रहे हैं, तो माफियाँ मांग रहे हैं, तो रगड़ रहे हैं नाकें, तो फलाना कर रहे हैं, तो क्या मतलब है? क्या करना चाहते हैं? क्या मतलब कि ये उठे, कोई जमात उठे और फौज पर चढ़ाइयाँ कर दे? ये करना चाहते हैं? क्या करना चाहते हैं? और कौन सा आइन और कौन सी जमहूर के कुछ लोग हमारे हैं जिनको सिर्फ आइन, जमहूरियत, सिविलियन बारादस्ती, वोट की इज्जत 3.5 साल में सिमट जाती है, जो इमरान खान का दौर था। बुग़्ज़े इमरान में मुझे नहीं पता ही नहीं है कि क्या हो गया है। और यानी आप अंदाज़ा करें कि 3.5 साल जब इमरान खान का था, इक़्तिदार था, ये इमरान खान हुकूमत में था, तो नवाज शरीफ साहब किसकी मदद से बाहर गए थे लंदन? एस्टेब्लिशमेंट की। वही ख्वाजा आसिफ साहब बता रहे थे। और शहबाज शरीफ साहब किसकी मदद से अपोजिशन लीडर बने थे? एस्टेब्लिशमेंट की। वही ख्वाजा आसिफ बता रहे हैं। और जरदारी साहब किसके साथ बातचीत कर रहे थे, फार्मूला बना रहे थे
خود بتا رہے ہیں فارمولا بنانے والے مجھ سے کہتے ہیں فارمولا بناؤ. عمران خان آئے بھی تو اسی اسٹیبلشمنٹ کی مدد سے تھے نا سر. اگر عمران خان نے اسٹیبلشمنٹ کی مدد لے لی سر تو نواز شریف نے بھی لے لی سر. کس سے کال آف کر رہے تھے دھرنا؟ ایک بات سن لیجئے نا, مولانا صاحب کس سے دھرنا کال آف کر رہے تھے؟ جنرل فیض حمید سے. بلاول صاحب کس سے ملاقاتیں فرما رہے تھے؟ مریم نواز کا ٹویٹر کس سے خاموش ہو رہا تھا؟ شہباز شریف رات کو کس سے مل رہے تھے؟ 1 مہینہ الیکشن سے پہلے کس سے کابینہ بنا رہے تھے؟ خواجہ آصف صاحب خود جو آج جمہوریت کے چیمپئن بنے جن کے حوالے دیے جا رہے ہیں, وہ کس کو الیکشن کی رات فون کر رہے تھے؟ چیف الیکشن کمشنر کو. کون سی باتیں کرتے ہیں, کن کو کن سے ملاتے ہیں؟ 9 مئی میں کہہ رہا ہوں ایک شرمناک دن ہے. اب مجھے بتائیے, سنم جاوید کا تو تھا نا سارا کچھ, کہ اس کی تو ویڈیوز بھی موجود تھیں, کیوں چھوٹ گئی پھر؟ نہیں تو سر آج بھی تو یہی بات کر رہے ہیں نا, آج کیوں باہر ہے؟ بٹ صاحب خان صاحب بھی تو یہی کہہ رہے ہیں کہ میں صرف GHQ سے بات کروں گا اور کسی سے بات نہیں کروں گا. انہوں نے بھی وہی تکیہ لگایا ہوا ہے آج. تو بھائی جان چھوڑ دیں نا آپ. ایک آپشن یہ ہے کہ وہ GHQ والوں سے بات کرنا چاہتے ہیں, وہ ان سے نہیں کرنا چاہتے. یہ حکومت کہتی ہے ہم سے بات کریں, وہ کہتے ہیں بھئی آپ کون خواہ مخواہ فارم 47 کی حکومت ہمارا مینڈیٹ چوری کر کے بیٹھے ہیں, یہ ان سے نہیں کرنا چاہتے. چھوڑ دیجئے. ایک تو یہ ہے کہ اگر آپ مجھے اب یہ یقین نہیں ہے کہ کل تک عمران خان اس پر قائم رہتے ہیں جس پہ آج ہم بات کر رہے ہیں. کل ہو سکتا ہے کوئی وہ ایک توجیہ نہیں پیش کر دیں. میں نے تو کہا تھا کہ بھائی ہم تو خود ہم پہ ظلم ہوا ہے, ہم سے معافی مانگی جائے. کل یہ آ جائے تو ہم پھر اس پہ بات کرنا شروع کر دیں گے. تو بات یہ ہے کہ آپ عمران خان صاحب کو سزا دلوائیں, تحریک انصاف کو سزا دلوائیں, 9 مئی کے مقدمے چلائیں, لیکن ملک تو چلائیں. اچھا ویسے ملک چل رہا ہے, آپ یہ معیشت چل رہی ہے, خارجہ پالیسی چل رہی ہے, داخلہ پالیسی چل رہی ہے. یہ شہباز شریف سے عطا تاڑڑ صاحب تک, عطا تاڑڑ سے مریم نواز صاحبہ تک, مریم نواز صاحبہ سے مریم اورنگزیب صاحبہ تک, ان کا کام کیا ہے؟ گورننس, پرفارمنس. بھائی ان کا کام نہیں ہے عمران خان کو فکس کرنا. وہ عدالتیں جانے, ہماری اسٹیبلشمنٹ اتنی طاقتور ہے کہ وہ ان کو نبٹ لے گی. آپ یہی بات ہے عمران خان کو سمجھاتے تھے. ملک کا کر دیا ہے, حالات کر دیے. بھائی چھوڑ دیجئے نا, وہ تو مکافات عمل کا شکار ہو, آپ اس کو کہہ لیں جو کچھ انہوں نے اپنے لیے کیا وہ اس کا بھگت رہا ہے, چھوڑ دیں. آپ کس کام کے لیے ہیں؟ آپ نے, ہاں یہ ٹھیک ہے کہ آپ بینیفیشری ہیں, یہ آگ جلتی رہے گی, آپ بینیفیشری رہیں گے, اور جو ان کے نوازے ہوئے لوگ ہیں وہ بھی اس آگ کو تیلی لگاتے رہیں گے. یہ بینیفیشری ہیں. اب یہاں پہ سر آپ ہی کے نقطے سے ایک سوال میرے ذہن میں آ گیا سر. حسینہ واجد نے, اللہ نہ کرے وہ حالات ہوں, لیکن حسینہ واجد نے تو بنگلہ دیش کو اوپر اٹھا کے تو بھاگنا پڑا, آپ کے پلے تو ہی کچھ نہیں. چل اسی نقطے سے ایک سوال میرے ذہن میں غریدہ صاحب آپ کے لیے اٹھا ہے کہ ایک ایکٹ ہوا, ایک انسیڈنٹ ہوا جو کہ غلط تھا, ڈیفینیٹلی نہیں ہونا چاہیے تھا, قانون کی خلاف ورزی ہوئی, اس کی بنتی ہے قانون میں سزا. اچھا یہ جو ایک نئی بحث ہے, معافی مانگ لیں, وہ کہہ رہے جی ہم سے معافی مانگ لیں, وہ کہہ رہے جی ہم سے معافی مانگ لیں, کہتے ہیں میں معافی نہیں دوں گا, کہ میں بھی نہیں دوں گا معافی. تو یہ معافی دینے والے اور معافی لینے والے کون ہوتے ہیں؟ عدالتیں ہیں نا اس ملک میں, وہ کیوں نہیں فیصلہ کر لیتی کہ بھائی انہوں نے جرم کیا تو سزا ملے گی, نہیں جرم کیا تو یہ بے گناہ کلبری ہو جائیں گے؟ انسانی تاریخ میں یا کسی بھی انسان کے خلاف سب سے بڑا جرم کیا ہو سکتا ہے؟ علی حیدر صاحب, انسانی کی تاریخ میں کسی بھی انسان کے خلاف, اختلاف کے دوران انسان کی تاریخ میں یا کسی بھی انسان کے خلاف سب سے بڑا جرم کیا ہو سکتا ہے؟ سب سے بڑا جرم قتل کو بہت بڑا جرم کہا گیا, کسی شخص کی قتل سب سے بڑا جرم ہے. ٹھیک ہے, قتل کی بھی معافی ہے شریعت میں, اسلام میں, مذاہب میں, آپ کے قانون میں ہے معافی کی نہیں. بالکل ہے کہ اگر آپ معاف کرنا چاہیں, جو وارثین ہیں, جو روایتین ہیں, اگر وہ معاف کرنا چاہیں تو وہ معاف کر سکتے ہیں. رائٹ ہے نا, آپ کا شریعت, آپ کا اسلام, آپ کا مذہب, آپ کا معاشرہ اس کی اجازت دیتا ہے. جی ناظرین کرام, آپ نے ویڈیو ملاحظہ فرمائی. ویڈیو میں جس طرح کے دیکھا کہ آپ نے کہ ارشاد بٹی صاحب اور ان کی آپس میں جو ہے وہ 36 کا آنکڑا ہے, یعنی نوک جھونک ان کی چلتی رہتی ہے ٹاک شوز میں. یہ اپنی باتیں جو ہیں وہ اپنا جو نقطہ نظر ہے اس پر ڈٹے ہوئے ہوتے ہیں, اور پھر وہ بات آگے جب چلتی ہے تو کئی دفعہ جو ہے وہ لڑائی تک باتیں جو ہے وہ پہنچ جاتی ہیں. اور ارشاد صاحب جو ہے وہ, ان کا آپ کو وہ نقطہ نظر پتہ ہے, وہ PTI کی طرف ان کا جو ہے وہ جھکاؤ ہے. اور غریدہ فاروقی صاحبہ جو ہیں وہ, ان کو تو آپ پورا زمانہ جانتا ہے کہ وہ نون لیگ کی پروردہ صافی ہے. اور جہاں تک تعلق ہے ارشاد بٹی صاحب کا, ارشاد بٹی صاحب جو ہے وہ نیوٹرل رہنے کی بھی بہت کوشش کرتے ہیں وہ, لیکن بعض دفعہ جو چیزیں ہیں وہ ہوتی ہیں. اب کسی کے ساتھ محبت جو ہے وہ اگر ہو تو وہ چھپائی نہیں چھپتی کسی کی بھی. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ سچ بات جو ہے وہ کرنا چاہیے. اب آج کل کے دور میں جو ہے وہ سچی بات کہنے والے صحافی بہت کم ہیں, اور جو سچی بات کہتے ہیں تو پھر وہ جو مخالفین ہیں وہ ان پر الزامات لگانے شروع کر دیتے ہیں کہ جی یہ لفافے ہیں اور یہ فلانے ہیں.
آپ نے گزشتہ دور دیکھا تھا جب پی ٹی آئی کا دور حکومت تھا، تو اس دور میں جب احمد میر اور باقی دیگر لوگ جو ہیں وہ اگر فرض کریں حکومت کے خلاف اگر کوئی بات کرتے تھے تو ان کو جو ہے وہ لفافے اور پتہ نہیں کیا کیا القابات دیے جاتے تھے۔ آج وہی صحافی جو ہیں وہ اگر پی ٹی آئی کے حق میں اگر کوئی بات کرتے ہیں، دوسری حکومت کے خلاف کرتے ہیں، تو ان کو پھر اس طرف سے جو ہے وہ اس طرح کے الزامات کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ تو یہ چیزیں تھوڑا سا جو ہیں وہ ہمیں ایک نیوٹرل رکھنی چاہیے، ہمیں جو ویورز ہیں ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ جو سچ بات کہہ رہا ہے تو اس بات کی طرف جو ہے اس کی طرفداری بھی ہمیں ضرور کرنی چاہیے۔ ناظرین کا بہت بہت شکریہ ویڈیو دیکھنے کے لیے، مجھے امید ہے آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اگر اچھی لگی ہے تو میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے اور میری ویڈیو کو ضرور لائک کیجیے۔ ملتے ہیں آپ کے ساتھ کسی اور ویڈیو کسی اور موضوع کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔